روح شرط انا بيت ارسول داس مانا لازو ايش دوت روح امان دا ٹھیک ہے دانے ادھر بھی سوئے مشہوری فیمس تھا بندہ ہوندا کوئی دیکھ کے کر رہا ہے کیا کہتا ہوئے نا نا ہم ہاں جی سارا سب سارا کھا گنا سارا کر لایا سامان انشاءاللہ عشاء تک ہم لوڈنگ کریں گے جتنا گنا چلا گیا اس ٹرالی پہ پھر انشاءاللہ نیکسٹ ڈے کیونکہ جو مالک ہے نا گنے کے وہ کھانا بھی دیتے ہیں چائے بھی دیتے ہیں بس ہمیں اور کیا چاہیے فروکا صحیح بول لندا